बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीला को सपोर्ट कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अडियाला जेल में 190 मिलियन पाउंड केस की जब समाअत चल रही थी तो इमरान खान साहब का और जज साहब का एक अहम मुकालमा हुआ, जिसमें इमरान खान साहब ने कुछ शिकवे शिकायत भी किए हैं। वो तमाम तफसील आगे चल के आपको दिखाता हूँ, लेकिन सबसे पहले मैं आ जाता हूँ। एक अहम दौरा होने जा रहा है पाकिस्तान में, जो कि ईरानी सदर आ रहे हैं, और उसके साथ साथ कमिश्नर कराची ने एक नोटिफिकेशन जारी कर दिया है, जिसमें 23 तारीख को जिस दिन ईरानी सदर का दौरा है उस दिन आम तातील का ऐलान किया है। कमिश्नर कराची ने 23 अप्रैल को शहर भर में आम तातील का ऐलान कर दिया। कराची डिवीज़न में तमाम निजी और सरकारी दफातर और तालीमी इदारे बंद रहेंगे। गैर मुल्की मोअज़्ज़िज़ीन की आमद पर कमिश्नर कराची डिवीज़न ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। तो ये नोटिफिकेशन जारी किया कमिश्नर कराची ने। ईरानी सदर पाकिस्तान जो आ रहे हैं वो सबसे पहले डायरेक्ट आएंगे कराची, जहाँ पर उन्होंने मज़ार-ए-कायद जाना है और मज़ार-ए-कायद पे जाके उन्होंने हाज़िरी देनी है। इसके बाद गालिबन, अभी तक इसका कंफर्म नहीं है, लेकिन हो सकता है कि इसके बाद वो शायद लाहौर जा रहे हैं, वहाँ पर अल्लामा इकबाल के मज़ार पर हाज़िरी देंगे। उसके बाद वो सीधा डायरेक्ट जाएंगे इस्लामाबाद, जहाँ उनकी अस्करी और सियासी रहनुमाओं से चंद मुलाकातें होंगी। लेकिन अगर ये दौरे को देखा जाए तो ये एक बहुत अच्छी बात है कि दौरा तो होना चाहिए, लेकिन ये थोड़ा सा दौरा आगे पीछे हो जाता तो अच्छा रहता। क्यों? क्योंकि हमने माजी में भी एक देख चुके हैं। इमरान खान साहब का जब रशिया का दौरा था, वो जब उड़ान भर चुके थे, तब रशिया और यूक्रेन की वॉर स्टार्ट हुई थी। जब वो वहाँ गए हैं तो पीछे से हाई ऑफिशियल्स यानी कि अमेरिका बहादुर ने कंप्लेन की कि इमरान खान साहब ने ये दौरा क्यों किया। हालांकि उन्होंने इमरान खान साहब से डायरेक्ट मुखातिब नहीं हुए, उन्होंने फिर डायरेक्ट ऑफिशियल्स तरीके से ऑफिशियल से रब्ता किया और वहाँ पर बाजवा साहब से शिकायत की थी। और बाजवा साहब ने कहा था इसमें साडा कोई हाथ नहीं है, हमारे से कोई परमिशन नहीं ली गई है। जबकि इमरान खान साहब की अब तो ये बात बिल्कुल खुल चुकी है। मैं बकौल वो बता रहा हूँ जो इमरान खान साहब की स्टेटमेंट है कि इमरान खान साहब ने बाजवा साहब से पूछा कि भाई वहाँ पर मुझे जाना चाहिए। बाजवा साहब ने कहा बिल्कुल जाना चाहिए, जिस पर इमरान खान साहब वहाँ गए और इस चीज़ को बुरा मनाया गया क्योंकि एक कशीदगी पैदा हो गई थी। वहीं दूसरी तरफ अब जब ये दौरा हो रहा है ईरानी सदर का पाकिस्तान का, बहुत अच्छी चीज़ है, लेकिन इसमें एक चीज़ ये याद रखें कि ईरान की और इज़राइल की कशीदगी तो चल रही है, क्योंकि ईरान ने इज़राइल पर ड्रोन अटैक किए। उसके बाद इज़राइल ने कहा हम भी जवाब देंगे और उन्होंने दोबारा उन पर अटैक किया। हालांकि अस्फहान पर उन्होंने अटैक किया। इज़राइल इस चीज़ का पहले ही बता चुका था कि हम बहुत मुमकिन है कि अब जो हम अटैक करेंगे वो शायद वो गालिबन हम जहाँ पर इनके न्यूक्लियर एसिड है वहाँ पर अटैक करेंगे। बिल्कुल अस्फहान एक टारगेट तो था क्योंकि वहाँ पर न्यूक्लियर एसिड हैं, लेकिन वो कोई ऊपर नहीं पड़े हुए थे। इन्होंने बेस को निशाना बनाया। वो जो न्यूक्लियर एसिड है वो ज़मीन से कई फिट नीचे गहरे हैं, तो वहाँ पर इनके ड्रोन अटैक काम नहीं करेंगे। उन्होंने ड्रोन अटैक फेंके हैं इज़राइल ने। बहरहाल अब ईरान ने कहा है कि हम इसका जवाब देंगे। ये कहने के 2-3 रोज़ बाद अब ईरानी सदर आ रहे हैं पाकिस्तान और पाकिस्तान में दौरा करने जा रहे हैं, जहाँ पर इनकी ऑफिशियल्स मीटिंग होगी। अब देखना है कि अमेरिका बहादुर ये जो दौरा हो रहा है इस पर कोई एक्शन लेगा या नहीं लेगा। अमूमन नहीं लेना चाहिए, क्योंकि इमरान खान साहब ने, याद हो जब उनकी रिजीम चेंज से हुकूमत गिरी, इमरान खान साहब ने एक बात तो बड़े क्लियर कट कह दी थी कि अब किसी की ज़रूरत नहीं होगी कि पाकिस्तान में कोई साइफर भेजे या फिर पाकिस्तान में कोई मुदाखलत करे। तो अगर तो उस स्टेटमेंट को देखा जाए तो लगता है ऐसा ही है कि अब शायद इनकी ज़रूरत नहीं होगी, लेकिन ज़रूरत हो भी सकती है। उसकी दूसरा पहलू ये भी है कि उस वक़्त थे इमरान खान और अब हैं वो गुलाम और इब्ने गुलाम। तो इब्ने गुलामों के लिए तो 100 जूते थे 100 प्याज। अब मैं तो थोड़ा सा इलेक्शंस के ऊपर कि जिस पर हिना परवेज़ भट्ट साहिबा हैं जो कि पटवारन हैं और MP हैं, वो कहती हैं शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। और उनका शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह इसलिए था क्योंकि पंजाब के जो ज़िमनी इंतखाबात थे उसमें गालिबन नून लीग आगे है और KPK में PTI आगे है। अब ये इन्होंने शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जो कहा है ना, इसमें बराए मेहरबानी मेरी तो आपसे ही दरख्वास्त है कि इसमें से आप ना इस शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह निकाल दें, इसमें से आप अल्लाह का नाम निकाल दें। आप शुक्र उनका करें जिन्होंने आपको जितवाया है, आप शुक्र उनका करें जो आपके ऊपर कुर्सी है, आप शुक्र उनका करें जो कि ताकतवर हल्के आपके साथ हैं, आप शुक्र उनका करें जो कि इलेक्शन कमीशन जो कि आपका पिट्ठू है वो आपके साथ है, आप शुक्र उनका अदा करें जो कि मोहसिन नकवी साहब आपके साथ हैं, आपकी काबीना का हिस्सा हैं, जो कि वज़ीर दाखिला पाकिस्तान हैं। तो इनका शुक्रिया अदा कर दें, अल्लाह का इसमें से निकाल दें, क्योंकि अल्लाह ने जो करना था ना वो दीगर जमातों के लिए, जो यानी कि आप तहरीक इंसाफ देख लें, ये PTI देख लें, जो बिना किसी धांधली और गैर मुनासिब चीज़ों से हट कर उन्होंने रिवायती काम किया, जो कि एक जलसा किया, पब्लिक को मोबिलाइज़ किया और उसके बाद वो इलेक्शन में गए। रहा सवाल आपका, तो कसूर का जलसा थोड़ा सा याद कर लें, जिसमें तहरीक इंसाफ का जलसा हो रहा था, जिस पर आपने पर्चा कटवा दिया था कि यहाँ पर तो दफ़ा 144 नाफिज है, जबकि उसी कसूर में उस 5 किलोमीटर के हल्के के अंदर उसमें दूसरा एक मैयत नुमा जलसा हो रहा था। मैयत नुमा जलसा में ब्रैकेट में लगा रहा था क्योंकि वो बहुत ही छोटा सा जलसी कह लें, आम अल्फाज में जो जलसी कहते हैं वो ही रहता है। बहरहाल
میت نما جو جلسہ ہو رہا تھا وہ نون لیگ کا کر رہے تھے، اور نون لیگ کے وہاں پر تھے ملک احمد خان. یہ ملک احمد خان جو ہیں یہ اسپیکر پنجاب اسمبلی ہیں. تو 2 وائلیشن تو آپ نے یہاں کر دی. پہلا آپ ایک تو اگر دفعہ 144 ہے تو آپ پہ بھی پرچہ ہونا چاہیے. دوسرا یہ کہ ملک احمد خان جو کہ صوبائی اسمبلی کے اسپیکر ہیں وہ کیسے آ گئے، وہ کس طرح سے اسپیچ کرنے لگ گئے، اور کہ آتے کہتے ہیں میں سڑکیں بنا دوں گا، میں پل بنا دوں گا. تو یہ کس طرح کر دیے انہوں نے؟ وائلیشنس ادھر سے ہوئی ہیں اور پرچے کٹ گئے ادھر. تو شکر الحمدللہ سے یہ الحمدللہ ہٹا دیں، شکر کوما اور آگے آپ ساری چیزیں جوڑ دیں، محسن نقوی بھی جوڑ دیں، آپ طاقت اور حلقے بھی جوڑ لیں، آپ مریم نواز بھی جوڑ لیں، باقی اب تمام چیزیں جوڑ لیں. اس میں سے صرف اللہ کا ذکر ہٹا دیں. اللہ کا ذکر صرف وہ کر سکتے ہیں جو کہ اپنے ایما پر جیت کر آ رہے ہیں، یعنی کہ جو آپ پشاور میں دیکھیں گے نا وہ ان پہ سوٹ کرتا ہے کہ وہ لکھیں کہ شکر الحمدللہ. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے اتنی فستائیت کے بعد بھی آپ کو مات دی. رہا سوال اس میں، تو اس الیکشن میں بھی آپ کو مات پڑنے جا رہی تھی اگر تو مریم نواز مداخلت نہ کرتی. تو مریم نواز نے قصور جلسے کے بعد ایک مداخلت کی اور اس میں ملک احمد خان صاحب کو 4 گالیاں دی، اور 4 گالیوں میں یہ کہا کہ کسے تحریک انصاف نے اتنا بڑا جلسہ کر لیا. کچھ بھی کریں، چاہے قیمت لگے، دام لگے، ڈنڈے مارنے پڑے، فستائیت کرنی پڑے، گندی ویڈیوز بنانی پڑے، ایون کہ آپ کو جیلوں میں بھی ڈالنا پڑے، FIR بھی کاٹنی پڑے، جو کر سکتے ہیں کریں، یہاں سے مجھے ساری سیٹیں چاہیے. تو لگ بھگ ویسا ہی ہونے جا رہا ہے. اب تک کے جو نتائج ہیں اس میں جو بڑی بڑی سیٹیں ہیں تحریک انصاف کی، یعنی کہ منہ سلائی لے لیں، یہ جتنے بھی جیتنے والے امیدوار ہیں انہیں ہروایا جا رہا ہے. ابھی کی جو کرنٹ صورتحال ہے، اور اس میں جو ان کے ہارے ہوئے جن کو کوئی بھی نہیں جانتا، ایون کہ مریم نواز صاحبہ بھی ان کو نہیں جانتی ہوں گی، باؤ جی بھی نہیں جانتے ہوں گے، انہیں جتوانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ نتائج حتمی کیا ہوں گے. بہرحال اب دیکھتے ہیں کہ کیا ہوں گے. لیکن اس میں ایک چیز تو کنفرم ہے، یہ جو رانا ثناءاللہ اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں، اس کے علاوہ جاوید لطیف اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں، یہ اسٹیٹمنٹ اپنی مرضی سے نہیں دے رہے، یہ میاں نواز شریف صاحب کی ایک زبان بول رہے ہیں. تو میاں نواز شریف صاحب ایک طرف کہہ رہے ہیں کہ تن کے رکھو، یعنی کہ کہہ رہے ہیں کہ کنٹینیو رکھو حکومت، تو دوسری طرف آنکھیں بھی دکھا رہے ہیں. اب آنکھیں کس کو دکھا رہے ہیں؟ آنکھیں انہیں دکھا رہے ہیں جو کہ ڈیل کر کے ان کو یہاں پر لے کر آئے ہیں اور ان کے کیسز معاف کر دیے. ایسا کر دیے جیسے آج ہی ماں کے پیٹ سے نکلے ہوں، لیکن یہ ان کو اب آنکھیں دکھا رہے ہیں. آنکھیں دکھانے کی وجہ بنتی بھی ہے کیونکہ میں نے آج سے کئی مہینوں پہلے ایک ویلاگ کیا تھا، اور اس میں نے کہا تھا کہ ان کی جو سیاست شروع ہوتی ہے نا وہ بوٹ سے شروع ہوتی ہے اور یہاں پر ختم ہوتی ہے. یہ نیچے لیٹتے ہیں اور نیچے لیٹتے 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 یہاں تک آتے ہیں جب تک کہ آرمی چیف کا ٹینیور ختم ہو رہا ہوتا ہے تو اس کو آنکھیں دکھاتے ہوئے جاتے ہیں. جبکہ دوسرا آرمی چیف آتا ہے تو اس کو آنکھیں دکھاتے ہیں، پھر نرم پڑنے لگ جاتے ہیں، نیچے جھکتے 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 پیروں تک چلے جاتے ہیں اور پھر وہ مافا تلافی ہو جاتی ہے، یعنی کہ ایک مکہ ہو جاتا ہے. تو ان کی سیاست یہی ہے، آنکھوں سے بوٹ تک، اس کے علاوہ ان کی سیاست کا کوئی احوال نہیں. رہا سوال یہ جو جتنے بھی بیان بازیاں ہو رہی ہیں، اس میں ایک چیز یاد رکھیے گا، ایک بات کی تھی نواز شریف نے کہ میرے سینے میں بڑے راز دفن ہیں، اور ابھی جو دفن راز ہیں نا یہ بہت جلد کھلنے جا رہے ہیں. اب یہ کب کھلیں گے، کیسے کھلیں گے، کوئی کھلوائے گا یا یہ خود ہی اپنا گٹر کھول دیں گے، یہ دیکھنا ہوگا، یہ بڑا اہم ہے. لیکن انہوں نے یہ بات کہی تھی کہ میرے سینے میں بڑے راز دفن ہیں. کیوں؟ کیونکہ انہیں بننا تھا وزیر اعظم، اور اب وہ بیٹھے ہوئے جاتی امرہ میں اور ریکٹ لے کے بیٹھے ہوئے، کوئی بھی مچھر ہے اس سے مارنا ہے. کیوں؟ کیونکہ بوریت کا علاج تو یہی آپ کے پر ریکٹ ہے، مچھر ہے، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. اب دیکھتے ہیں کہ وہ کب بولیں گے، لیکن وہ بولیں گے ضرور، کیونکہ اب وقت آ گیا ہے، ان کا ٹینیور ختم ہونے والا ہے. یہ میں عاصم منیر صاحب کی بات کر رہا ہوں، جنرل عاصم منیر صاحب، ان کا ٹینیور ختم ہوگا تو اب ظاہر ہے پھر آنکھیں تو دکھانی ہے. اب جب یہ جائیں گے کوئی دوسرے آئیں گے تو ان کو آنکھیں دکھاتے نیچے آ کے لیٹ جائیں گے بوٹ تک، تاکہ مکہ. یہ ان کی ٹوٹل سیاست کا احوال ہے. اب میں آتا ہوں عمران خان صاحب کی، جو عمران خان صاحب نے ایک مکالمہ کیا ہے جج صاحب کے ساتھ، وہ کیا تھا وہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. اڈیالہ جیل میں سماعت کے دوران عمران خان کا جج سے مکالمہ. عمران خان صاحب نے جج سے کہا کہ کمرہ عدالت میں اضافی دیواریں کھڑی کر دی گئی ہیں، یہ اوپن کورٹ والا ماحول نہیں لگ رہا. ڈاکٹر عاصم یونس نے بشرا بی بی کے ٹیسٹ شفا انٹرنیشنل سے کرانے کی تجویز دی تھی. جیل انتظامیہ پمز اسپتال سے ٹیسٹ کرانے پر بضد ہے. کہا جا رہا ہے کہ جیل مینیول کے مطابق سرکاری اسپتال سے ہی ٹیسٹ کرانے کی اجازت ہے، جس پر عدالت نے استفسار کیا کہ انسانی بنیادوں پر بشرا بی بی کے ٹیسٹ نجی اسپتال سے کرانے کا آرڈر جاری کر دیتے ہیں. عمران خان صاحب نے جج سے مکالمہ کیا کہ بشرا بی بی کو ٹوائلٹ کلینئر کھانے میں ملا کر کھلایا گیا ہے. بشرا بی بی کی طبیعت بگڑتی جا رہی ہے، روز ان کے معدے میں جلن ہوتی ہے، جس پر عدالت نے کہا کہ سماعت کے دوران پریس کانفرنس سے گریز کیا کریں. عمران خان صاحب نے جس پر کہا کہ میرے نام سے کوئی غلط بیان باہر دے دیا جاتا ہے، مجھے تو اس کی وضاحت کرنی پڑتی ہے، اس لیے صحافیوں سے بات کرتا ہوں. جس پر عدالت نے کہا کہ ڈیکورم کا خیال رکھیں، ضروری ہے آپ سماعت کے بعد صحافیوں سے بات کر لیا کریں. جس پر عمران خان صاحب نے کہا کہ سماعت کے بعد جیل انتظامیہ میڈیا کو کمرہ عدالت سے باہر نکال دیتی ہے،
سماعت کے بعد صرف 10 منٹ کے لیے میڈیا سے بات کرنے کی اجازت دیں۔ یہ تھا عمران خان صاحب کا جج صاحب سے مکالمہ، جس میں عمران خان صاحب نے کہا کہ مجھے صحافیوں سے دور رکھنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس پر ایک دیواریں بھی کھڑی کر دی گئی ہیں، جس کا میں نے پچھلے ویلاگ میں ذکر بھی کیا تھا، جس پر اس چیز پر نوٹس لیتے ہوئے جج صاحب نے تمام میڈیا جتنا بھی وہاں پر موجود ہوتا ہے ان کو اپنے پاس بلایا اور ان سے شکوے شکایت پوچھی۔ اس کے بعد عدالت نے اپنی کارروائی ملتوی کر دی۔ یہ تھی تمام تفصیلات۔ اس کے علاوہ عمران خان صاحب نے جو خط لکھا ہے چیف جسٹس آف پاکستان کو، اس کا میں اگلے ویلاگ میں آپ کو ضرور بتاؤں گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی جی، اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔